بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد عزيز طلب آج کتاب الہدایہ جو ثالث کا سبق نمبر 101 ہے اور اس سبق میں ہم انشاءاللہ جنس استحقاق الجاریت بعدما ولدت عند المشتری لا باستیلاد المشتری کے متعلق بات کریں گے کہ یعنی باندی جو ہے وہ مستحق نکلے بعد اس کے کہ مشتری کہ ہاں اس نے بچہ جنا ہو لیکن یہ بچہ مشتری سے نہ ہو بلکہ کسی اور سے ہو یعنی اپنے مالک سے ہے مستحق سے ہے یا کسی اور سے ہیں اور کتاب کی عبارت ومن اشترى جاریتاً سے لے کر لا يدخل تحت الحكم بالام طبعا تک ہوگی۔ آتے ہیں اس باب کے متعلق اصول کی طرف تو اصل نمبر 1 سلامة الثمن للبائع تقتضي سلامة المبيع للمشتري اذ العقد عقد المعاوضة فيقتضي السلامة بإزاء السلامة کہ جیسے بائع کے لیے ثمن کی سلامتی ضروری ہے ایسے ہی مشتری کے لیے مبیع کی سلامتی ضروری ہے کیونکہ عقد عقد معاوضہ ہے اور معاوضہ مساوات کا تقاضا کرتا ہے لہذا جانبین کے لیے سلامتی کا ہونا ضروری ہے یعنی سلامتی کے مقابلے میں سلامتی یہ ضروری ہوگی۔ التغریر فی ضمن المعاوضة یوجب الرجوع کہ عقد معاوضہ کی ضمن میں جو دھوکہ کیا جائے یہ موجب للرجوع ہے تو فی ضمن المعاوضہ کی قید سے غیر المعاوضہ کی ضمن میں جو تغریر ہوتا ہے وہ نکل گیا کہ مثلا ایک شخص کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ اس راستوں میں ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں ایک شخص نے اس سے پوچھا کہ کیا راستہ پر امن ہے انہوں نے کہا بالکل پر امن ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے اور وہ شخص چل پڑا آگے جا کے ڈاکو نے لوٹا مال لے لیا اب اس صورت میں اس رہنمائی کرنے والے نے دھوکہ کیا ہے لیکن یہ چونکہ معاوضہ کی ضمن میں نہیں ہے لہذا یہ شخص آ کر اس رہنمائی کرنے والے سے ضمان طلب نہیں کر سکتا البتہ آخرت کے اعتبار سے اس کو گناہ ملے گا۔ اصل نمبر 3 اصل ضمان الدرک یہ شریعت کے اصول میں سے ایک اہم اصل ہے جس کی تفصیل یہ ہے کہ ایک شخص کو خوف ہے کہ چیز میں خرید رہا ہوں لیکن ایسا نہ ہو کہ کسی اور کا ہو تو کوئی تیسرا شخص آ کر کہتا ہے کہ میں ذمہ دار ہوں اگر یہ کسی اور کا ہوا تو میں ثمن ادا کروں گا تو یہ ضمان درک ہے۔ اصل نمبر 4 الاجازت اللاحقۃ کالوکالۃ السابقہ اجازت لاحقہ بعد میں دی گئی اجازت وہ وکالت سابقہ کی مانند ہے مثلا فضولی نے کسی کی کوئی چیز فروخت کر دی مالک کو جب پتہ چلا کہ میری فلاں چیز فروخت کی گئی ہے اور اس نے اجازت دے دی تو بعد میں جو اجازت دی ہے یہ ایسا ہے گویا کہ فضولی اس مالک کی طرف سے وکیل تھا وکالتاً یہ چیز اس کی طرف سے فروخت کی لہذا بے منعقد ہو جائے گی۔ اصل نمبر 5 الفضولی من يتصرف لا عن اصالة ولا عن وکالة ولا عن ولایت کہ فضولی وہ شخص ہوتا ہے کہ جو تصرف کرتا ہے نہ تو اصالتاً اور نہ ہی وکیل بن کر اور نہ ہی ولایتاً وہ تصرف کرتا ہے۔ اصل نمبر 6 تصرف الفضولی ينعقد موقوفا على اجازة المالك بشرط بقاء المعقود عليه والمتعاقدان بحالهما کہ فضولی کا تصرف یہ مالک کی اجازت سے موقوفا منعقد ہوتا ہے بشرط کہ معقود علیہ باقی ہو اور متعاقدین اپنی حالت پر برقرار ہو۔ اصل نمبر 7 التناقض قد يعفى في امور قد تخفى کہ تناقض بسا اوقات ان امور میں معاف کیا جاتا ہے کہ جو مخفی ہو مثلا کسی شخص نے اپنے آقا کے ساتھ عقد مکاتبت کیا اور پھر کچھ دنوں بعد انہوں نے حریت کا دعویٰ کیا تو ابھی ان دونوں باتوں میں تناقض ہے عقد مکاتبت اس بات کا متقاضی ہے کہ یہ شخص عبد ہو اور حریت کا دعویٰ وہ اس کے مخالف ہے اور عمومی قاعدہ یہ ہے کہ تناقض کی وجہ سے دعویٰ باطل ہو جاتا ہے قاضی صاحب کے ہاں وہ مسموع نہیں ہوتا لیکن بسا اوقات یہ تناقض معاف ہوتا ہے ان امور میں کہ جو مخفی ہو جیسا کہ یہ معاملہ ہے کہ یہ عبدیت اور حریت کا جو معاملہ ہے یہ چونکہ علوق کے ساتھ متعلق ہے اور ایک امر مخفی ہے، لہٰذا اس صورت میں عبد کا جو دعویٰ ہے وہ مسموع ہوگا اور قاضی اس فیصلے کو اور اس معاملے کو آگے چلائیں گے۔ اصل نمبر 8، الدعویٰ شرط فی حقوق العباد لا فی حقوق اللہ، کہ دعویٰ یہ حقوق العباد کے لیے شرط ہے، حقوق اللہ کے لیے شرط نہیں ہے۔ آتے ہیں سبق کے متعلقہ چند اصول کی طرف۔ تو اصل نمبر 1، البینۃ حجۃ مطلقہ والاقرار حجۃ قاصرہ، کہ بینہ یہ حجت مطلقہ ہے یعنی یہ ہر کسی پر نافذ ہے، اور اقرار یہ حجت قاصرہ ہے یعنی صرف مقر لہو تک محدود رہتا ہے۔ اصل نمبر 2، الضروری یتقدر بقدر الضرورہ، کہ جو چیز ضرورت کی بنا پر صادر ہو تو وہ ضرورت کی حد تک محدود رہتی ہے۔ اصل نمبر 3، حکم الاصل یسری الی المتولد، کہ اصل کا جو حکم ہے وہ اس سے پیدا ہونے والی چیز کی طرف سرایت کر جاتا ہے۔ اصل نمبر 4، الملک المطلق یثبت من الاصل، کہ ملک مطلق جو ہے یہ اصل سے ثابت ہوتا ہے یعنی ابتداءً ثابت ہوتا ہے۔ آتے ہیں سبق کے متعلق فصول کی طرف۔ تو جنس استحقاق الجاریت بعدما ولدت عند المشتری لا باستیراد المشتری، تو اس جنس کو ہم نے 2 فصول میں تقسیم کیا ہے۔ الاستحقاق بالبینہ، کہ استحقاق بینہ سے ثابت کیا گیا، تو اس صورت میں الحکم یسری الی المتولد، کہ قاضی صاحب نے جو حکم صادر فرمایا ہے وہ بچے کی طرف بھی سرایت کرے گا۔ اور فصل نمبر 2، الاستحقاق بالاقرار، کہ استحقاق یہ اقرار سے ثابت ہو، مشتری نے کسی کے لیے اقرار کیا تو اس صورت میں یہ صرف اما پر مقتصر رہے گا، بچے کی طرف قضاء قاضی یہ سرایت نہیں کرے گا۔ آتے ہیں کتاب کی عبارت کی طرف۔ باب الاستحقاق قال ومن اشترى جارية فولدت عنده فاستحقها رجل ببينة فإنه يأخذها وولدها وإن أقر بها لرجل لم يتبعها ولدها، ووجه الفرق بينهما أن البينة حجة مطلقة فإنها كاسمها مبينة فيظهر بها ملكه من الأصل، والولد كان متصلا بها فيكون له. أما الإقرار حجة قاصرة تثبت الملك في المخبر به ضرورة صحة الإخبار وقد اندفعت بإثباته بعد الانفصال فلا يكون الولد له، ثم قيل يدخل الولد في القضاء بالأم تبعا، وقيل يشترط القضاء بالولد وإليه تشير المسائل، فإن القاضي إذا لم يعلم بالزوائد قال محمد رحمه الله تعالى لا تدخل الزوائد في الحكم، فكذا الولد إذا كان في يد غيره لا يدخل تحت الحكم بالأم تبعا۔ اور اگر کسی شخص نے باندی خریدی پھر اس نے مشتری کے پاس بچہ جنا، پھر کوئی شخص بینہ سے اس کا مستحق ہوا تو مستحق اس باندی کو بچے سمیت لے لے گا، اور اگر مشتری نے اس باندی کا کسی آدمی کے لیے اقرار کیا ہے تو بچہ باندی کا تابع نہیں ہوگا۔ اور دونوں میں فرق کی وجہ یہ ہے کہ بینہ حجت مطلقہ ہے کیونکہ وہ اپنے نام کی طرح ظاہر کرنے والی ہے، لہٰذا اس مستحق آدمی کی اصل سے ملکیت ظاہر ہوگی، اور بچہ چونکہ اس کے ساتھ متصل تھا لہٰذا وہ مستحق کا ہوگا۔ جہاں تک اقرار کی بات ہے تو وہ حجت قاصرہ ہے، وہ مخبر بھی میں اخبار کی صحت کی ضرورت کی بنا پر ملکیت ثابت کرتا ہے، اور وہ ضرورت ملکیت کو ثابت کرنے سے پوری ہو گئی بچہ کے جدا ہونے کے بعد، پس بچہ مستحق کا نہیں ہوگا۔ پھر کہا گیا ہے کہ بچہ ماں کے فیصلے میں تبعاً داخل ہو جائے گا، اور کہا گیا ہے کہ بچے پر الگ سے قضا شرط ہے، اور اسی طرف مسائل اشارہ کرتے ہیں کیونکہ اگر قاضی کو زوائد کا علم نہ ہو تو امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زوائد یہ حکم میں داخل نہیں ہوں گے۔ اسی طرح جب بچہ کسی غیر کے ہاتھ میں ہو وہ بھی ماں کے تابع بن کر حکم میں داخل نہیں ہوگا۔ باب الاستحقاق ومن اشترى جارية فولدت عنده۔ اس عبارت کو سمجھنے سے پہلے آپ ایک اصل سمجھیں کہ جو ہم اصول میں بھی بیان کر چکے ہیں، کہ بینہ یہ حجت مطلقہ ہے اور اقرار یہ حجت قاصرہ ہے۔ بینہ کی حجت مطلقہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہر کسی کے حق میں حجت ہے، और यह हर किसी पर नाफिज है, क्योंकि बय्यना की हुज्जियत ये क़ज़ाए क़ादी से साबित होती है और क़ादी को हर किसी पर विलायत हासिल है, लिहाजा ये हर किसी को शामिल होगा। बरखिलाफ़े इकरार के कि वो हुज्जत क़ासिरा है, क्योंकि उसकी हुज्जियत मुक़िर के इकरार की वजह से है और मुक़िर को सारे लोगों पर विलायत हासिल नहीं है, लिहाजा ये इकरार सिर्फ उसकी हद तक महदूद रहेगा। आते हैं असल मसला की तरफ। तो मसला है कि एक शख्स ने बांदी खरीदी, वो हामला थी, मुश्तरी के कब्जा में बच्चा जना। उसके बाद किसी शख्स ने दावा किया कि बांदी मेरी है और अपने इस दावे को बयना से साबित कर दिया। अब ये बांदी बशमूल उसके बच्चे के ये मुस्तहक़ को दे दी जाएगी। और अगर मुश्तरी ने खुद किसी के लिए इकरार किया कि ये बांदी फलां शख्स की है, तो उस सूरत में सिर्फ बांदी दी जाएगी, बच्चा मुक़िर लहू को नहीं दिया जाएगा। वजहुल फ़र्क़ बैनहुमा, इकरार और बयना में फ़र्क की वजह क्या है? तो वही असल है कि जो हम पहले बयान कर चुके कि बयना हुज्जत मुतलक़ा है और बयना के नाम से जाहिर है कि ये मुदहरा और मुबैना है। मुदहरा और मुबैना का मतलब यह कि गवाह पेश करने से पहले वो चीज जिस हालत पर थी उस हालत को जाहिर करने के लिए बयना होता है। यानी मुस्तहिक ने जब बयना पेश किया तो बयना से यह जाहिर हुआ कि इसके पेश करने से पहले मुस्तहिक इसका मालिक था, और उस वक्त यह बच्चा बांदी के साथ मुत्तसिल था। तो जैसे बांदी पर उसकी मिल्कियत है, ऐसी बच्चे पर भी उसकी मिल्कियत है और ये दोनों मुस्तहिक के पास जाएंगे। अम्मल इकरार हुज्जतुन कासिरा, और जहां तक इकरार की बात है तो हुज्जत कासिरा है। बिना बर जरूरत इकरार की वजह से सिर्फ और सिर्फ उसी वक्त मिल्कियत साबित हो जाएगी ताकि उसका इकरार सही रहे। जिस चीज के बारे में वो खबर दे रहा है वो दुरुस्त हो। तो जिस वक्त उसकी मिल्कियत साबित हो रही है उस वक्त बच्चा उससे जुदा है, और यह जरूरत सिर्फ बांदी में मिल्कियत साबित करने से पूरी हो जाती है। लिहाजा अद्दरूरत तुक़द्दर बिक़दरिहा के तहत बांदी तो मुक़िर लहू के पास जाएगी, न कि उसका बच्चा। सुम्मा क़ील, यहां से साहिब हिदाया इख्तिलाफ रिवायात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि जब मुस्तहिक ने काजी साहब के सामने बयना पेश किया और काजी साहब ने फैसला सादिर फरमाया, तो क्या बच्चा मां के ताबे होकर इस फैसले के तहत दाखिल होगा कि नहीं होगा? तो इसमें दो रिवायात है। पहली रिवायत यह है कि बच्चा तबअन दाखिल हो जाएगा, अलग से बच्चे के लिए क़ज़ा की जरूरत नहीं है। वकील युश्तरतुल क़ज़ाउ बिल वलद, और दूसरा कौल यह है कि बच्चा चूंकि अलग हुआ है तो मुस्तकिलन उसके लिए काजी साहब एक और फैसला सादिर फरमाएंगे कि बच्चा भी मुस्तहिक का है। व इलैहि तुशीरुल मसाइल, इस दूसरी रिवायत के लिए साहिब हिदायत ने दो मसाइल बतौर ताईद जिक्र फरमाए हैं। पहला मसला यह है कि काजी साहब के सामने कोई फैसला आया, मुस्तहिक ने किसी जानवर पर इस्तिहक़ाक़ का दावा किया कि मैं इसका मालिक हूं, तो बयना की बुनियाद पर काजी साहब ने फैसला सादिर फरमाया, लेकिन उसको यह इलम नहीं है कि इस जानवर का कोई बच्चा भी है, यानी ज़वायद का उसको इलम नहीं है। तो इस सूरत में इमाम मुहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बच्चा इस हुक्म और क़ज़ा के तहत दाखिल नहीं होगा। और दूसरा मसला यह है कि किसी शख्स ने मसलन बांदी पर इस्तिहक़ाक़ का दावा किया कि मैं इसका मुस्तहिक़ हूं, मैं मालिक हूं। काजी साहब ने बयना की बुनियाद पर मुस्तहिक के लिए फैसला किया, और इस बांदी का एक बच्चा मुश्तरी के अलावा किसी तीसरे शख्स के पास था, लेकिन काजी साहब को उसका इलम नहीं था। तो इमाम मुहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बच्चा भी मां के ताबे होकर इस फैसले के तहत दाखिल नहीं होगा। तो इससे मालूम हुआ कि इस हमारे इस मसला में भी ये बच्चा मां के ताबे बनकर क़ज़ा में दाखिल नहीं होगा, बल्कि मुस्तक़िलन उसके लिए अलग से फैसले की जरूरत होगी। इन दो रिवायात में दूसरी रिवायत जो है ये मुफ्तावी ही है, जैसा कि साहिब हिदायत की सनी से भी मालूम हो रहा है, और علامہ ابن الہمام نے فتح القدیر میں بھی اسی روایت کی تصحیح فرمائی ہے۔ تو آج کے سبق کو ہم اسی پر ختم کرتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔